الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محترم ناظرين کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام تجارت کے اسلامی اصول میں آپ سبھی کا استقبال ہے. پچھلی نشست میں سود کی مختلف شکلوں اور صورتوں کے تعلق سے گفتگو چل رہی تھی. انشاءاللہ العزیز اس نشست میں بھی سود کی بقیہ مختلف شکلوں کے تعلق سے گفتگو کی جائے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو سود سے بچنے اور اس کی مختلف شکلوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم ناظرین کرام, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی مختلف شکلوں کا احادیث مبارکہ میں تذکرہ فرمایا ہے. جیسا کہ آپ کے سامنے مختلف باتیں مختلف شکلوں کی صورت میں آ چکی ہے, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی ان شکلوں میں سے ایک اور شکل کا تذکرہ فرمایا ہے. آپ نے بیان فرمایا کہ کسی آدمی کے کام کے لیے یا اس کام پر اس کی سفارش کے لیے یا اس کام کی خاطر واسطہ بننے پر اگر ہدیہ لیا جائے, گفٹ لیا جائے, تو یہ بھی سود کے اندر شامل اور داخل ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارک میں ایسے تمام کاموں کو جو کسی کام کے لیے سفارش پر یا کسی آدمی کے لیے کسی کام کو ڈھونڈنے تلاش کرنے پر یا اس میں واسطہ بننے پر ہدیے اور گفٹ کی شکل میں پیش کیے جاتے ہیں, اسے سود کا چور دروازہ قرار دیا ہے. اور اس گناہ میں ایسے لوگوں کو جو اس طرح کا کاروبار کرتے ہیں یا اس طرح سے ایسے معاملات پر ہدیہ یا گفٹ لیتے ہیں, اس کی خواہش اور تمنا رکھتے ہیں, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعید سنائی ہے. آج ہمارے اور آپ کے درمیان اس طرح کے بہت سارے کاموں پر یہ چلن سماج و معاشرے کے اندر بڑھتا جا رہا ہے اور عام ہوتا جا رہا ہے کہ آدمی کسی کام ہونے کی بنیاد پر یا کسی کام کے تعلق سے کسی کی سفارش کی بنیاد پر یا اس آدمی کے واسطے سے کسی کام کے پورا ہونے پر اسے کچھ نہ کچھ ہدیہ پیش کرتا ہے یا اسے کچھ سامان کھانے اور پینے کے لیے چائے ناشتے کے طور پر پیش کرتا ہے یا اسے کسی پارٹی کے اندر دعوت دیتا ہے. اگر اس نیت سے یہ دعوت دی جاتی ہے کہ اس کام میں اس آدمی کی معاونت شامل ہے, اس آدمی کی مدد شامل ہے اور وہ آدمی اس کے ذریعے سے خوش ہو جائے, تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو بھی اور اس کام کو بھی سود کا چور دروازہ قرار دیا ہے. مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اس طرح کے کام سے اور اس طرح کی عادت سے جو معمولی ہدیے اور گفٹ کی شکل میں سماج و معاشرے کے اندر رائج ہیں, ان سے اپنے آپ کو بچائیں تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید کے مستحق نہ ٹھہریں. محترم ناظرین کرام, سود کی ایک اور شکل جس کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف حدیثوں کے اندر کیا ہے, اسے بیع النجش کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیع النجش سے مختلف حدیثوں کے اندر منع فرمایا ہے. اس کا مطلب یہ ہے اور اس کا معنی یہ ہے کہ کسی سودے کو خریدنے کے وقت بھاؤ چڑھانے کی نیت سے اس کی زیادہ قیمت لگا دی جائے. بہت سارے لوگ مارکیٹ اور بازار میں ایسے ہوتے ہیں جو سامان بیچنے والوں کے ساتھ اپنے معاملات طے رکھتے ہیں, اور جب گراہک سامان خریدنے کے لیے آتے ہیں تو ان سے پہلے وہ بیچ میں سودے میں داخل ہو جاتے ہیں اور اس سامان کی قیمت بڑھا دیتے ہیں, اس کا ہائی ریٹ لگا دیتے ہیں, زیادہ قیمت پر خریدنے کے لیے آمادگی کا اظہار کرتے ہیں, حالانکہ ان کی نیت سامان کو خریدنے کی نہیں ہوتی ہے بلکہ صرف یہ مقصد ہوتا ہے کہ اس سامان کا بھاؤ چڑھا دیا جائے اور گراہک دھوکے میں پڑ کر کے اس سامان کو فوراً خرید لے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو بھی حرام قرار دیا ہے. مختلف حدیثوں میں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے تعلق سے مختلف قسم کے سودوں کی حرمت کا تذکرہ فرمایا ہے کہ ایک مسلمان آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے بھائی کے بھاؤ پر بھاؤ نہ کرے, شہروں سے اور بازاروں سے باہر نکل کر کے گاؤں اور دیہات سے آنے والے لوگوں کا سامان اور غلہ
उन्हें धोखा देने के लिए न खरीदे। वहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को भी वाज़े फरमाया कि ला तनाजशु, तुम भाव चढ़ाने की नीयत से, सामान की कीमत बढ़ाने की नीयत से और उसे ऊंचे दाम में बिकवाने की नीयत से सामान के सौदे के ख़रीदो फरोख्त में दाखिल मत हो, ताकि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के उस वईद के मुस्तहिक ना हो जाओ जो धोखा देने के ज़ुमरे के अंदर दाखिल और शामिल हो जाता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जहाँ नजश का तज़किरा फरमाया है, वहाँ हज़रत अब्दुल्ला इब्ने औफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक कौल ज़िक्र फरमाया है। वो बयान फरमाते हैं कि अन्नाजिशु आकिलुर रिबा खाइनुन, कहा भाव चढ़ाने की नीयत से किसी सामान की कीमत बढ़ाने वाला इंसान ये दरअसल ख़यानत करने वाला आदमी है, बेईमानी करने वाला आदमी है और सूद खाने वाला आदमी है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अबी औफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बैउन नजश को यानी भाव चढ़ाने की नीयत से किसी सामान की कीमत बढ़ाने को सूद की एक शक्ल और सूद का एक चोर दरवाज़ा करार दिया है, जैसा कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी के अंदर इस बात का ज़िक्र फरमाया है। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि हम अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हराम करदा इन तमाम चीज़ों से अपने आप को बचाएँ जो किसी ना किसी नाहिये से सूद की तरफ हमें और आपको ले जाते हैं, या सूद का चोर दरवाज़ा उसका हीला और बहाना साबित होते हैं। ये तमाम शक्लें जो अगरचे हमें और आपको बहुत मामूली दिखाई देती हैं, लेकिन दरअसल ये बहुत बड़े गुनाह का ज़रिया और सबब है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी का और हमारे और आपके लिए क़यामत में अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ सख्त मुआखज़े का ज़रिया और सबब है। हमें और आपको चाहिए कि हम और आप अपने आप को इस तरह के मामूली कामों से बचाएं जो हमें सूद की तरफ ले जाते हैं। इसी तरीके से अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद की एक शक्ल का तज़किरा करते हुए बयान फरमाया, बैअतैन फ़ी बैअह, एक ही ख़रीदो फरोख्त में दो सौदा करना। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल को सूद का अमल करार दिया है। इसकी शक्ल यह है जैसे कोई आदमी कोई सामान फरोख्त करे इस शर्त के साथ कि ख़रीदने वाला आदमी भी उससे कोई सामान फरोख्त करे। एक ही सौदे में, एक ही बय और अक्द में दो चीज़ों का लेन देन जिसकी शर्त लगाई जाए, ये जायज़ और दुरुस्त नहीं है। इसी तरीके से फुकहा ने बयान किया है कि इसकी एक शक्ल ये है कि अगर कोई आदमी किसी से कहे कि तुम अपनी गाड़ी मुझे इस शर्त पर भेज दो कि मैं तुमको अपना ग़ुलाम फरोख्त कर दूंगा, तो ये एक अक्द में या एक बय में दो बय है जिसे अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, सुनने अबू दाऊद की सही रवायत है, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया कि मन बा बैअतैन फ़ी बैअह, जिसने एक ही अक्द के अंदर दो सौदों को ख़रीदो फरोख्त किया और उसका लेन देन किया, उस ताल्लुक़ से गुफ्तगू की, फलहू अव कसहुमा अविर रिबा, तो उसे इनमें से या तो कमतर चीज़ को लेना होगा और या तो ये सूद हो जाएगा। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह की शर्त लगा करके किसी काम को अंजाम देने पर सख्त वईद सुनाई है और इसे सूद का चोर दरवाज़ा करार दिया है। प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम कदम पर उम्मत की रहनुमाई फरमाई है और सूद की उन तमाम शक्लों को और चोर दरवाज़ों को हमारे सामने पेश फरमाया है। इससे पहले कर्ज की बात और लोन का तज़किरा हमारे और आपके सामने मुख्तलिफ हदीसों की रोशनी में पेश हुआ है। उसके हुरमत की भी यही वजह है कि एक आदमी कर्ज़ के एवज़ में मशरूत तरीक़े से ज़्यादा पैसा लेने का अक्द करता है कि कर्ज़ लेने वाला आदमी जब पैसे को लौटाएगा तो उससे ज़्यादा रकम लौटाएगा। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह के शर्त को नाजायज़ और हराम करार दिया है और ये शर्त हमें और आपको सूद की तरफ और सूद के चोर दरवाज़े की तरफ ले जाती है, चाहे वो कर्ज़ के नाम पर लिया जाए या लोन के उधार के नाम पर लिया जाए या एक ही बय में दो बय के ज़रिए से अंजाम दिया जाए या मुख्तलिफ तरीक़ों से हीला करके और बहाना करके किसी आदमी से ज़ायद पैसे और रकम के वसूली की शर्त लगाई जाए, जैसा कि समाज व माशरे के अंदर
مختلف تجارتوں کے تعلق سے یہ بات رائج ہے تو یہ تمام کی تمام شکلیں شرعی طور پر جائز اور درست نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ محترم ناظرین کرام، سود کی مختلف شکلوں میں جسے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے، وہ تمام موجودہ شکلیں داخل اور شامل ہوتی ہیں جنہیں لون کے نام پر، بینکنگ کاروبار کے نام پر، بینکنگ انٹرسٹ اور بیاج کے نام پر، مختلف قسم کے کریڈٹ کارڈ کے نام پر استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو آج ہمارے سماج و معاشرے کے اندر رائج ہیں اور ہم اور آپ اس کا لین دین کرتے ہیں، دراصل یہ سودی کاروبار کی وہی شکلیں ہیں جو مختلف تجارت اور بزنس کی شکل میں سماج و معاشرے میں نئے نئے ناموں سے ہمارے اور آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں۔ کبھی بیمہ کے نام سے، کبھی انشورنس کی مختلف پالیسیوں کے نام سے، یا اسی طریقے سے نئے نئے ناموں کے ذریعے سے آئے دن ہمارے اور آپ کے سامنے مارکیٹ میں مختلف چیزیں ابھر کر کے مختلف اسکیموں کی شکل میں آتی ہیں، تو وہ چاہے جس نام سے جانے اور پہچانے جائیں، اگر اس میں کسی بھی طرح کا سود کا لین دین کیا جاتا ہے یا سود کی کسی بھی طریقے کی آمیزش ہوتی ہے، تو یہ کاروبار اور اس طرح کی اسکیموں کا لین دین کرنا اور ان کے ساتھ تعاون کرنا دراصل ہمارے اور آپ کے لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کی روشنی میں حرام ٹھہرتا ہے۔ پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود سے ہمیں اور آپ کو بچنے کی تلقین کی ہے، اور آج ہم اور آپ سود کے مختلف شکلوں کے ذریعے سے سماج و معاشرے میں اپنی زندگی کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ نئے ناموں کو دیکھ کر کے ہم دھوکہ کھا جاتے ہیں، نئی نئی اسکیموں کو دیکھ کر کے ہم مختلف قسم کے دھوکے کے شکار بنا دیے جاتے ہیں، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کہیں نہ کہیں سود کے کاروبار میں ملوث نظر آتے ہیں۔ آج دیکھا جائے تو پوری دنیا کے اندر بینکنگ کا جو نظام رائج ہے اور اس کا جو پورا سسٹم ہے وہ دراصل سود کے اوپر ہی قائم اور دائم ہے، چاہے اسے کوئی بھی نام دیا جائے، چاہے اسے کسی بھی طریقے سے نئی صورت اور شکل میں پیش کیا جائے، یا پروفٹ کے نام پر، بزنس کے نام پر، نئی نئی اسکیموں کے نام پر مارکیٹ اور بازار میں لانچ کیا جائے، یہ دراصل اسی سودی نظام سے جڑے ہوئے ہیں جس نے پوری دنیا کو اپنے چنگل میں اور اپنے شکنجے میں لے رکھا ہے، اور کسی بھی طریقے سے کوئی بھی آدمی اس سے بھاگنے کے لیے کوئی راہ فرار نہیں پاتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو سود سے بچنے کا حکم عطا فرمایا ہے۔ ایک مسلمان کا شیوا یہ ہونا چاہیے کہ وہ ہمیشہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اور آپ کی تعلیمات کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھے، اور مختلف قسم کے ہیلوں کا اور بہانوں کا شکار نہ ہو کر کے اپنی زندگی کو صاف اور شفاف طریقے سے گزارے۔ آج سماج و معاشرے کے اندر مجبوری کا نام لے کر کے اور اضطرار کا نام لے کر کے، پریشانیوں کا تذکرہ کر کے سود کی مختلف شکلوں کو انجام دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اضطرار کس چیز کو کہا ہے اور شریعت میں مجبوری کس چیز کا نام ہے، اس کا خلاصہ بھی اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا ہے۔ شرعی طور پر مجبوری یا اضطرار کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر انسان کی جان کو خطرہ ہو اور انسان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو، تو ایسے موقع پر اپنی جان کو بچانے کے لیے اگر اس کے سامنے کسی حلال چیز کا متبادل موجود نہ ہو اور سوائے حرام کے استعمال کرنے کے کوئی چارہ نہ ہو، تو صرف وہ اتنی مقدار میں حرام چیز کو استعمال کر سکتا ہے جس کے ذریعے سے اس کی جان بچ جائے۔ اس کے علاوہ شریعت میں مجبوری اور کسی چیز کا نام نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، غیر باغن ولا عادن، مجبوری کے اندر کسی حرام چیز کا استعمال کرنے والا آدمی ایسا ہونا چاہیے کہ وہ دل سے اس کی خواہش اور رغبت نہ رکھنے والا ہو، دل کے اندر وہ یہ سمجھے کہ یہ حرام کام ہے جس کا میں نے مجبوری کی وجہ سے ارتکاب کیا ہے، اور یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی ناراضگی کا معاملہ ہے، اس سے ہمیں بچنا ہے،
اور دوسری بات یہ ہے کہ ولا عادن اور نہ ضرورت سے زیادہ تجاوز کرنے والا ہو۔ مثال کے طور پر اگر مجبوری ایک قطرے یا ایک گلاس شراب کے ذریعے سے دور ہو سکتی ہے تو دوسرا قطرہ یا دوسرا گلاس اس کے لیے شرعی طور پر حرام ہوگا۔ اسی طریقے سے مجبوری کی تمام شکلیں ہمارے اور آپ کے سامنے ہونی چاہیے، اور مجبوری کے دائرے کار میں رہتے ہوئے ہمیں اور آپ کو ضرورت پڑنے پر اسی طریقے سے اپنی مجبوری کے تعلق سے حرام چیزوں کو برتنے کا جو حکم دیا گیا ہے اسے دائرے کار میں رہتے ہوئے استعمال کرنا چاہیے۔ آج تو ہمارا اور آپ کا معاملہ یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ ایک آدمی مجبوری کہہ کر کے ایک فلیٹ خریدتا ہے، پھر اس کے بعد دوسری مجبوری بیان کر کے دوسرا فلیٹ خریدتا ہے، تیسری مجبوری بیان کر کے گاڑی خریدتا ہے، اور اس طریقے سے مجبوریوں کا نام لے کر کے وہ نہ جانے کون کون سے سودے کرتا ہے، کون کون سے کام انجام دیتا ہے، کون کون سی چیزوں کو خریدتا ہے۔ یہ دراصل مجبوری کا وہ ناجائز فائدہ ہے، اور یہ فائدہ اٹھانا ہے مجبوری کے نام کے ذریعے سے، جس سے اللہ نے اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ روزی کے دائرے اللہ رب العالمین نے بہت کشادہ بنائے ہیں۔ اگر اللہ رب العالمین کی زمین پر کشادہ روزی کو حاصل کرنے کے لیے ان حلال طریقوں کا استعمال کیا جائے جو ہمارے اور آپ کے لیے اللہ رب العالمین کی رضامندی کا ذریعہ ہیں، تو یہ ایک مسلمان کی زندگی اور اس کی آخرت کو بنانے کا ذریعہ ہے۔ آج ہم اور آپ لالچ میں پڑھ کر کے اور مختلف قسم کی امیدوں اور آس میں پڑھ کر کے اپنی زندگی کو تباہی کے دہانے تک پہنچاتے ہیں، حالانکہ اگر دیکھا جائے تو حرام کے مقابلے میں حلال کا راستہ اللہ رب العالمین نے بہت کشادہ بنایا ہے، اور اسی طریقے سے حلال کاروبار کی شکلیں بھی اس زمین میں اللہ رب العالمین نے بہت ہی وسیع رکھی ہیں۔ ایک مسلمان اگر حرام کا ارتکاب کرے تو پھر اس کی زندگی میں ایمان کہاں باقی رہتا ہے، اور کس طریقے سے وہ اللہ اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور تعلیمات کا پابند ہو سکتا ہے۔ رزق حلال کو تلاش کرنے کے لیے ایک مسلمان کو جد و جہد کرنی چاہیے، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر حکم عطا فرمایا ہے، اور حلال کی مختلف شکلوں کو اور صورتوں کو اس کے سامنے بیان فرمایا ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ شیوا تھا، صحابہ کرام کی زندگیوں میں یہ بات تھی، وہ ہمیشہ اس بات کو اپنے مطمح نظر رکھتے تھے کہ بسا اوقات حرام سے بچنے کے لیے بہت ساری حلال چیزوں کو اور اس کے کاروبار کو بھی ترک کر دیا کرتے تھے۔ یہی کردار ہر مسلمان کا ہونا چاہیے کہ وہ سود کی مختلف شکلوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور سود کے مختلف چور دروازوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ طریقہ اور وہ کردار اختیار کرے جو سود سے بچنے کے لیے انہوں نے اختیار کیا تھا۔ ہماری معاشرتی زندگی اور ہماری اقتصادی زندگی آج تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، اور مختلف چیزوں میں ہم نے اور آپ نے اللہ رب العالمین کی ناراضگی کو اور اللہ رب العالمین کے غیظ و غضب کو دعوت دیا ہے۔ حالانکہ ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ سود کے بہت سارے نقصانات ہیں۔ ظاہری اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو سود دراصل سماج و معاشرے کے اندر وہ پھیلا ہوا ناسور ہے جس کے ذریعے سے مارکیٹ میں مہنگائی بڑھتی ہے، گرانی بڑھتی ہے، اور سود کے شکنجے میں پھنس کر کے لوگ ایک طرح سے اللہ رب العالمین کی ناراضگی کے شکار ہوتے ہیں، تو دوسرے طرف وہ سودی کاروبار کر کے جب اس کے ادائیگی کی طاقت نہیں ہوتی ہے تو اپنی عزت و آبرو کو بھی داؤں پر لگا لیتے ہیں۔ ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں ہیں، سودی کاروبار کرنے والے اور لون پر بہت ساری چیزوں کو لینے والے، فلیٹ، مکان، دکان یا اس طریقے سے گاڑیاں لینے والے لوگ، بسا اوقات سماج و معاشرے کے اندر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس طریقے سے ننگے ہو جاتے ہیں کہ ان کی عزت و آبرو سر بازار نیلام ہو جاتی ہے۔ جس چیز سے بچنے کے لیے انہوں نے سودی کاروبار کیا تھا، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اسی سودی کاروبار کی وجہ سے لوگوں کے سامنے ان کی دکانوں پر تالے لگا دیے جاتے ہیں، ان کے فلیٹوں پر تالے لگا دیے جاتے ہیں، ان کے گھروں اور ان کے دکانوں کے سامنے سے ان کی گاڑیاں گھسیٹ لی جاتی ہیں، اور انہیں زنجیروں کے اندر جکڑ دیا جاتا ہے، جائیداد اور پراپرٹی کو قرق کر لیا جاتا ہے۔ اس طریقے سے مقدمہ بازی کی نوبت آتی ہے اور پولیس اسٹیشنوں میں جانے کی نوبت آتی ہے۔ یہ ساری چیزیں اس بات کی دلیل ہیں کہ سود کا جو نقصان
اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے وہ انتہائی بھیانک ہے اور اس کے بھیانک اثرات ہمارے سماج و معاشرے کے اندر مرتب ہوتے ہیں اور اس طریقے سے ناجائز راستوں کو اختیار کر کے ہم اپنی زندگی کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں۔ سود کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ ہم معاشرتی زندگی میں سودی کاروبار کر کے گویا کی باطل طریقے سے ایک آدمی کا مال کھاتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، ایک ساہوکار جب سودی کاروبار میں کسی آدمی کو پھنسا لیتا ہے اور اس کے اوپر قرض کا بوجھ لاد دیا جاتا ہے اور پھر اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر کے وہ انسان اس سے سود در سود وصول کرتا ہے، تو بسا اوقات آدمی اپنے رہائش گاہ کو بیچنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، اپنے گھر کو گروی رکھنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، اپنے گھر کے اندر پائے جانے والے قیمتی جائیداد سونے اور چاندی کو زیوروں کو گروی رکھنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، اور اس طریقے سے وہ ساہوکار قرض کے عوض میں باطل طریقے سے اس آدمی کا مال ہڑپ کر لیتا ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سود کھانے کی وجہ سے اس کی جائیداد اور اس کی پراپرٹی پر قبضہ ہو جاتا ہے اور اس کے وہ داگینے اور سونے اور چاندی کے زیورات جسے وہ ایک ایک پیسہ کما کر کے خرید کر کے اپنے بچوں کے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے رکھتا تھا، وہ اس کاروباری اور ساہوکار آدمی کے چنگل میں چلا جاتا ہے اور اس طریقے سے آدمی کی زندگی اجیرن اور پریشان حال ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باطل طریقے سے کسی کا مال کھانے سے منع فرمایا ہے۔ سودی کاروبار کرنے والا دراصل باطل طریقے سے ایک غریب آدمی کا، ایک مجبور آدمی کا مال کھاتا ہے اور کھانے کے لیے مختلف قسم کے جتن کرتا ہے، اور جب وہ آدمی اسے ادائیگی کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو اس پر سود در سود قرضے کی شکل میں بڑھتا جاتا ہے۔ یہی حال بینکوں کے سود کا ہے یا سود کی ان تمام اسکیموں کا ہے جو سماج و معاشرے میں ہمارے اور آپ کے درمیان رائج ہوتی ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کو استحصال سے بچانے کے لیے اور سماج و معاشرے کو تباہی سے دور رکھنے کے لیے اور ناحق کسی کا مال ہڑپ کرنے سے سماج و معاشرے کو بچانے کے لیے سود سے ہمیں اور آپ کو دور رہنے کا حکم عطا فرمایا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں سود کی مختلف شکلوں کو سمجھنے اور اس سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین کرام، پروگرام کا وقت اب اسی پر ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اگلی نشست میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔